क्या रोज़े की हालत में पैखाना करके पानी लेते वक्त कुछ ऐसी गलती हो सकती है कि जिससे रोज़ा फासिद हो सकता है? ये मसला बड़ा पेचीदा मसला है। शायद कि हज़रत मौलाना अमीनुल कादरी दामद बरकातुहुम के एक वीडियो वायरल है। लोग उस वीडियो को देख के बार बार सवाल पूछ रहे हैं कि क्या मुफ्ती साहब, जब हम पैखाना करके पानी से साफ़ करते हैं तो उस वक्त क्या पानी अगर ज़्यादा साफ़ कर दें या मुबालगा कर दें तो इससे हमारा रोज़ा टूट जाएगा? मसला क्या होगा? इसकी वजाहत ज़रूरी है। मैं समझता हूँ कि हज़रत मौलाना से जो है गलती तो नहीं कहूँगा, लेकिन हाँ, हज़रत मौलाना ने इसमें वजाहत नहीं की है। मुख्तसर मसला उन्होंने बयान किया है शायद के, इसीलिए लोगों को इस मसले में धोखा लगा। अब कुछ जगह तो ऐसा मामला भी हुआ है, कुछ लोग ऐसे भी इस मसले को समझे हैं कि एक अलग से रुमाल रखने लगे हैं कि जब पैखाना करके फारिग हो जाएं तो उसके बाद पानी से साफ़ करने के बाद पैखाने के मकाम को तो फिर रुमाल से साफ़ कर दो, रुमाल से पोंछ दो, रुमाल से खुश्क कर दो जगह को। सोचते हैं कि अगर हम नहीं पोंछेंगे और उसके बाद हम वैसे ही खड़े हो जाते हैं, उठ जाते हैं, चलने फिरने लगते हैं तो पैखाने की राह से कोई पानी अंदर दाखिल हो जाए तो जिससे हमारा रोज़ा टूट जाएगा। तो ये एक सोच है, इसी की इस्लाह करना चाहता हूँ। इसी मसले को ज़रा तफसील से आपके सामने मुख्तसर जुमले में खोलना चाहता हूँ। वो मसला ज़रा समझिएगा। सबसे पहले हवाले पेश कर देता हूँ। रोज़े के मसाइल का इंसाइक्लोपीडिया सफ़ा नंबर 31 पर यह मसला मौजूद है। इसी तरह अगर आप अरबी किताबों में देखना चाहें तो अल-फ़िक़्हुल इस्लामी व अदिल्लतुहु में जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 654 पर मौजूद है। इसी तरह फतावा तातरखानिया में भी ये मसला मौजूद है, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 365 पर भी। इसके अलावा और भी कई फ़िक़्ह की किताबों में ये मसला मिलेगा। मसला क्या है वो ज़रा समझिए। रोज़ेदार को इस्तिंजा में इबारत पढ़ के आपको सुना रहा हूँ क्या लिखा है किताबों में। रोज़ेदार को इस्तिंजा करने के बाद ख़ास मकाम को किसी चीज़ से अच्छी तरह खुश्क करना ज़रूरी नहीं है। आज लोग बड़े धोखे में हैं, कपड़ा यूज़ करने लगे हैं, कपड़ा साथ में लेके घूमने लगे हैं कि जब हम पैखाना करके फारिग हो जाएंगे, धो के फारिग हो जाएंगे, उस वक्त किसी कपड़े से उसको सूफ जो है साफ़ करना, उसको सुखाना, उस जो है ख़ास मकाम को खुश्क करना, कपड़े से साफ़ करना ये ज़रूरी होता है, वरना रोज़ा टूट जाएगा। ज़रूरी नहीं है, गलत सोच है। ठीक है, अभी क्या हुआ है सब आगे क्लियर कर रहा हूँ। देखिए फिर आगे ये भी समझिए, लिखा है किताबों में, इस्तिंजा से रोज़े पर असर नहीं पड़ता है। बात समझ जाइए अच्छी तरह से। अगर आप पैखाना करके ख़ास मकाम को पानी से धोते हैं, 10 मिनट 20 मिनट 1 घंटे तक पानी डाल के धोते रहते हैं, फिर भी इससे रोज़े में कोई असर नहीं होगा, आपका रोज़ा नहीं टूटेगा। फिर बात यह है कि फिर क्या है, कब टूटेगा भाई, कैसे टूटता है, मौलाना ने कैसे कहा टूटेगा, यही तो आपको बताना चाहूँगा। फिर आगे इबारत में ये पढ़ के बता रहा हूँ आपको। अलबत्ता अगर पानी मौज़े हुक्ना तक पहुँच जाए, मौज़े हुक्ना, हुक्ने की जगह, वो क्या है? वो ये है, ज़रा मसला समझिए अच्छे से, बड़ा टेढ़ा मसला है। जब किसी को पैखाना नहीं होता है, पैखाना खुश्क हो जाता है, तो पैखाने की राह से यानी ख़ास मकाम से एक दवाई दाखिल करते हैं, किसी ज़रिया से पैखाने के रास्ते से अंदर तक दाखिल करते हैं, फिर वो दवाई वहाँ पर फट जाती है। अब उस वजह से वो जो दवाई पहुँचने की, जहाँ पहुँचाने की जगह है, वहाँ वो तो बहुत अंदर है, वहाँ तो बहुत दूर है, वो तो बहुत अंदर जगह है। वहाँ जब जो है वो दवाई फटती है, वो दवाई जहाँ पहुँचाते हैं उस जगह को कहते हैं मौज़े हुक्ना, यानी हुक्ना की जगह, जो हुक्ना लगाते हैं। अपनी अपनी मादरी ज़बान में क्या कहते होंगे वो तो पता नहीं है, ये तो उर्दू ज़बान में बता रहा हूँ, हुक्ना। तो वहाँ अगर पानी पहुँचे, वही मैं आपको इबारत फिर से पढ़ के सुनाता हूँ। अलबत्ता अगर पानी मौज़े हुक्ना तक पहुँच जाए तो रोज़ा टूट जाएगा, मगर सुनिए इबारत में, मगर इस्तिंजा में ऐसा नहीं होता है। समझ जाइए,
استنجا کبھی کوئی ایسا کرتا ہے کہ پیخانے کی مقام میں جو ہے ہاتھ داخل کر کے، پیخانے کی مقام میں انگلی داخل کر کے جو ہے پیخانے کو صاف کرتا ہو؟ نہیں، اور غلط بھی ہے۔ اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو غلط کرتا ہے۔ یہ اور مسئلہ ہے کہ پیخانہ کرنے کے بعد صاف کرنے کا، دھونے کا کیا مسئلہ ہے، کیا طریقہ ہے۔ مختصر آپ کو بتا دیتا ہوں۔ طریقہ یہ ہے کہ آدمی جو ہے بس پانی ڈالے اور خاص مقام کو رگڑے۔ رگڑنے کا بھی بڑا تفصیل ہے، اس میں بڑا طریقہ ہے۔ پورے ہاتھ سے رگڑنا مکروہ ہے، پورے ہاتھ سے نہیں رگڑ سکتے، بائیں ہاتھ سے رگڑنا ہے، لیکن 3 انگلی سے، بیچ کی انگلی اور یہ 2 انگلی، پھر اس میں اور بھی تفصیل ہے، سب چھوڑ رہا ہوں میں، اتنا صرف آپ کو بتانا چاہوں گا۔ 3 انگلی جیسے جو ہے ارد گرد رہے اور خاص مقام میں جہاں سوراخ ہے اس مقام میں صرف بیچ کی انگلی لگے، یہ 2 انگلی نہ لگے۔ اور یہ 2 انگلی اسی لیے فقہا، میں کہتا ہوں بڑی تفصیل ہے، فقہا بھی یہ بھی لکھتے ہیں یہ 5 انگلی نہ لگے، یہ 3 انگلی، بیچ کی انگلی، اس کے سائیڈ والی انگلی شہادت کی انگلی، پھر اس کے سائیڈ والی یعنی بیچ کی انگلی اور دوسری طرف والی یعنی جو چھوٹی انگلی ہے اس کے سائیڈ میں جو انگلی ہے، بیچ کی انگلی اور اس کے دونوں سائیڈ میں جو ایک انگلی ہے، 3 انگلی، یہی 3 انگلی یوز کریں گے، 3 انگلی کا استعمال کریں گے، اور اس وقت بھی بیچ کی انگلی کو ذرا اوپر کر کے رکھیں گے اور یہ دونوں انگلی اس سے ذرا نیچے کی طرف ہوں گے، اور صرف جو ہے خاص مقام پہ، سوراخ پہ صرف اور صرف بیچ کی انگلی لگے گی اور اس کو رگڑنا ہے، صاف کرنا۔ اس میں بھی تفصیل ہے کیسے رگڑنا ہے، اس کا کیا طریقہ ہے، آگے سے پیچھے کی طرف یا پیچھے سے آگے کی طرف کیا ہے، وہ تفصیل سب چھوڑ رہا ہوں، یہ موضوع ابھی نہیں ہے میرا۔ تو اب جو ہے 3 انگلی کا استعمال کر کے پانی ڈالتے رہیں گے اور رگڑتے رہیں گے، اس وقت تک رگڑیں گے جب تک آدمی کو یقین نہ ہو جائے کہ ہاں اب جو ہے بالکل وہاں سے پیخانہ صاف ہو گیا ہے۔ کیسے پتہ چلے گا؟ اس کے لیے ایک مختصر مثال کہ جب آدمی برتن دھوتا ہے، برتن صاف کرتا ہے، تو برتن صاف کرنے میں جب ایسی اوپر سے برتن صاف کر دیں گے تو پھر برتن میں پانی بھی رہے گا، تو آپ انگلی لگائیں گے، ہاتھ لگائیں گے برتن پہ تو ہاتھ کھسل جاتا ہوگا۔ لیکن جب برتن اچھے طریقے سے صاف ہو جاتا ہے تو اس برتن میں جب انگلی سے جو ہے دبا کر آپ صاف کریں گے تو انگلی اب پھسلے گی نہیں، اب انگلی آپ کی رک رک کر آگے بڑھے گی برتن میں۔ برتن صاف کرنے میں ایک مثال سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو، اس میں بھی تفصیل ہے۔ یہ مثال کہاں سے آئی؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا تو واقعہ ہے، لمبا چوڑا واقعہ ہے۔ بہرحال تو اب جو ہے سمجھیے، مسئلہ بڑا ٹیڑھا ہے، اس لیے میں واضح طور پہ کھل کر بیان کرتا ہوں تاکہ یہ سب جو ہے مسئلہ نہیں سمجھیں گے تو پھر کیا ہوگا، غلط سلط بیٹھے رہیں گے سمجھ کے۔ تو اب جو ہے جب اس طرح ہونے لگے اور وہ انگلی جو ہے، ہاتھ جو ہے ڈائریکٹ پھسلے نہیں، اور اس سے ایک طریقے کی برتن سے آواز بھی آنے لگے، پھڑ پھڑ کھڑ کھڑ ہونے لگے، جس سے پتہ چلے کہ ہاں برتن میں اب بالکل برتن اچھے طریقے سے صاف ہو گیا ہے۔ اسی طرح استنجا میں کیونکہ دیکھ تو نہیں پائے گا آدمی صاف ہوا نہیں ہوا، اب اس کے جاننے کا طریقہ یہی ہے، پانی ڈالتا رہے اور انگلی سے اس کو رگڑتا رہے، صاف کرتا رہے، اس طرح صاف کرے کہ اب وہ یقین ہو جائے۔ یقین کا وہی طریقہ ہے کہ جس طرح اب ہاتھ وہاں پھسلے نہیں، وہاں سے پتہ چل جائے کہ اچھے طریقے سے وہاں سے پیخانہ صاف ہو گیا ہے، اب چھوڑ دے، اب نہ رگڑے۔ تو اب ایسی صورت میں جب روزے دار ہو وہ اس طرح استنجا کرے، اس طرح صاف کرے، 10 منٹ 5 منٹ 1 منٹ اتنا بھی نہیں ہے جتنا آدمی کو ایک لگے کہ ہاں بھائی اب پیخانہ وہاں نہیں ہے، دیکھنا تو وہاں ممکن نہیں ہے، اس لیے بس اندازے سے کام چلے گا۔ تو اب جو ہے جب آدمی کو یقین ہو جائے کہ نہیں اب پیخانہ نہیں ہے، تو جب یہ جو استنجا کرے گا روزے میں، جتنا جو استنجا کر رہا ہے، جتنی مرتبہ پانی وغیرہ سے صاف کر رہا ہے، اس سے وہ موضوع حکنا تک پانی نہیں پہنچے گا۔ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ آپ اگر پیخانہ کرتے ہیں، پانی خشک نہیں کرتے ہیں، خاص مقام سے پانی سکھاتے نہیں ہیں، خشک نہیں کرتے ہیں، کھڑے ہو جاتے ہیں، چلنے پھرنے لگتے ہیں، وہ پانی جو خاص مقام پہ لگا رہتا ہے وہ اندر چلا جاتا ہے، ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ اور اندر اگر چلا بھی جائے موضع حکنا، وہ تو اور اندر ہے، وہ تو بہت اندر ہے، وہ تو جو حکنا لگانے کی جگہ تو اور اندر ہے جہاں پیخانہ رہتا ہے، اتنے اندر، وہاں تک تو پانی کا پہنچنا ناممکن ہے۔ ہاں اگر کوئی پانی اس میں باقاعدہ پہنچاتا ہے، باقاعدہ پانی اس کے اندر داخل کرتا ہے، شرمگاہ کے اندر، پیخانے کی جگہ کے اندر، پیخانے کی راہ کے اندر، تو پھر اس میں روزہ ٹوٹے گا۔ لیکن اس طرح استنجا کرنے سے
صرف جو ہے پانی ڈال کے جو ہے رگڑ دینے سے، صاف کرنے سے پانی اندر پہنچ جائے گا، نہیں سکھائیں گے تو چلنے پھرنے سے وہ پانی اندر چلا جائے گا، ایسا نہیں ہو سکتا، ایسا ہوتا ہی نہیں ہے۔ اسی لیے کتابوں میں یہ لکھا گیا کہ مگر، یعنی پھر سے عبارت پڑھ دیتا ہوں آپ کو، البتہ اگر پانی موضع حکنا تک پہنچ جائے تو روزہ ٹوٹ جائے گا، مگر استنجا میں ایسا نہیں ہوتا، لہذا خاص مقام کو اچھی طرح خشک کرنا ضروری نہیں ہے۔ خشک نہیں کریں گے تو روزہ برقرار رہے گا، روزے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ تفصیل ہے، سمجھنے کی باتیں بڑی تفصیل ہے، میں نے مختصر، یہ بھی مختصر ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین و سامعین، آپ ایک معتبر و مستند چینل MARB دینی معلومات دیکھ رہے ہیں۔ آپ کی خدمت کے لیے بہت تحقیق اور ریسرچ کرنے کے بعد اس میں ویڈیو ڈالے جاتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے یہ چینل اسلامی زندگی میں آپ کے لا حد کام آئے، آمین۔